أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس کا جو سلسلہ ہم سنتے آ رہے ہیں، اس میں ہم نے کل کے درس تک نیکیوں کے فوائد کے بارے میں سنا. آج ہم بات کرتے ہیں برائیوں سے یا گناہوں سے بچنے کا کیا فائدہ ہے، گناہوں سے بچنے کے فوائد کیا ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے جہاں مجھ کو اور آپ کو بہت سارے کام کرنے کا حکم دیا ہے، وہیں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، جن سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے. منہیات یا نواہی یا اللہ تعالیٰ کی منع کردہ باتیں، ان میں شرک اور کفر جیسی باتیں بھی ہیں. ان میں سے بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کے حقوق سے متعلق ہیں، بہت ساری باتیں ایسی ہیں جن کا تعلق لوگوں کے معاملات سے ہے، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کا تعلق انسان کے اپنے اخلاق اور انسان کے اپنے نفس کے ساتھ. اللہ کی منع کردہ جو باتیں ہیں، ان باتوں سے بچنا بھی ایمان کا ایک بہت بڑا باب ہے. صرف نیکیاں کرنا ہی ایک آدمی کے اندر جذبہ نہیں ہونا چاہیے، نیکیاں کرنے کے جذبے کے ساتھ ساتھ آدمی کو گناہوں سے بچنے کی فکر بھی برابر کرنی چاہیے. بلکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک بات اور کہی ہے، اور وہ بات بڑی ہی اہم ہے اس ناحیے سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا امرتکم بشیء فاتوا منہ ما استطعتم واذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب میں کسی بات کے کرنے کا حکم دوں تو تم اپنی طاقت دیکھو، استطاعت دیکھو. فرائض تو تمہاری طاقت میں ہیں، اسی لیے فرض کیے گئے ہیں. فرائض کے بعد جو نیکیوں کی ایک لمبی فہرست ہے، اس میں جتنا تم جو ہے عمل کر سکتے ہو کرو، لیکن جب میں تمہیں کسی چیز سے منع کروں تو تمہیں رکنا پڑے گا، رک جاؤ، باز آ جاؤ. یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ جتنی استطاعت ہے اتنا بچو، اس کے بعد کر سکتے ہو. تو نیکیوں اور برائیوں کے باب میں ایک بنیادی فرق یہ یاد رکھیں کہ نیکیاں جو ہیں ان میں کچھ فرائض ہیں، اور فرائض کے بعد مستحبات کی ایک لمبی فہرست ہے، مستحب کاموں کی، کہ کرے تو اچھا ہے، نہیں کرے تو اللہ کے پاس پکڑ نہیں ہے. اس میں اللہ کے نبی نے کہا کہ تم نیکیاں کرو جتنی تمہاری طاقت ہے، لیکن جن باتوں سے اللہ نے منع کیا ہے، گناہوں سے رکنے کی جہاں بات ہے، وہاں استطاعت کی کوئی بات نہیں. اللہ نے اسی بات سے منع کیا ہے جو ہماری استطاعت میں ہیں، جن سے بچا جانا ممکن ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا کہ جب میں کسی بات سے منع کروں تو تم رک جاؤ.
اور آپ یہ بات یاد رکھیں کہ انسان کی طبیعت میں ایک عجیب چیز ہے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ انسان جس چیز سے روکا جاتا ہے اس کا دل اس کی طرف اور زیادہ کھینچا چلا جاتا ہے، یہ آزمائش ہے انسان کی۔ آپ چھوٹے بچے کو بھی دیکھیں، عام حالات میں آپ جو ہے کوئی چیز سامنے پڑی رہے گی اسے اتنا شوق نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ منع کر دیں جس چیز سے آپ منع کریں گے وہی کرنا وہ چاہے گا، ضد کرے گا۔ انسان کا نفس بھی چھوٹے بچے جیسا ہے، ضدی ہے، انسان کا نفس بھی ضدی ہے اور وہ برائیاں کرنا چاہتا ہے۔ یاد رکھیں اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی بتلاتی ہے کہ نفس کی اس ضد کا مقابلہ کرنا، نفس کو کنٹرول کرنا، برائیوں سے اپنے آپ کو بچا لینا، یہ بھی اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑی نیکی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ سے واپسی کے موقع پہ ایک مرتبہ یوں کہا تھا کہ ہم نے چھوٹے جہاد سے ہم بڑے جہاد کی طرف واپس لوٹ کر آئے، یعنی جو میدان جنگ میں جو جہاد ہم کیے ہیں وہ چھوٹا جہاد ہے، اب جو جہاد ہمیں کرنا ہے وہ اپنے نفس کے ساتھ، اپنی زندگی کے روز مرہ کے معاملات میں، یہ اس سے کہیں زیادہ بڑا جہاد ہے، یہ مجاہدہ ہے۔ یہ بات ہم اور آپ یاد رکھیں کہ گناہوں سے بچنے کا جو باب ہے، انسان کا نفس ضدی ہے، شریر ہے، وہ اصرار کرتا ہے، آدمی اتنا ہی زیادہ اس کے ساتھ موازن مقابلہ کرے، یہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو سکھاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ برائیوں کے کرنے میں انسان کا اپنا نقصان ہے اور برائیوں سے بچنے میں انسان کا فائدہ بہت زیادہ ہے۔ میں نے جیسے نیکیوں کے معاملے میں آپ کے سامنے بات رکھی کہ نیکیوں کا فائدہ آدمی کو آخرت میں بھی ملتا ہے اور آخرت سے پہلے اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دیتے ہیں، بالکل یہی بات برائیوں سے بچنے کے معاملے میں بھی ہے۔ آدمی اگر برائیوں سے بچتا ہے تو اس کا برائیوں سے بچنا اسے آخرت میں فائدہ پہنچائے گا، اسے آخرت میں جو اللہ تعالیٰ کے پاس جو نقصان ہو سکتا ہے، جہنم میں جا سکتا ہے، جہنم کی سزا ہو سکتی ہے، محشر کے میدان میں تکلیفوں کو جھیلنا ہو سکتا ہے، یا موت کے بعد قبر کے عذاب کو جھیلنا پڑ سکتا ہے، ایسے اخروی نقصانات سے بچاتا ہے۔ برائیوں سے بچنا آپ کو اپنی آخرت کے نقصانات سے بچاتا ہے، لیکن آخرت کے نقصان سے پہلے دنیا میں ہونے والے بہت سارے نقصانات سے بچاتا ہے اور دنیا میں بہت سارے فائدے آپ کو پہنچاتا ہے، میرا اور آپ کا گناہوں سے بچنا۔ میں بڑی تیزی کے ساتھ ایک دو تین صرف جو ہے اہم جوانب کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا کہ گناہوں سے بچنے کا دنیا میں فائدہ کیا ہوتا ہے، گناہوں سے بچنے کا مجھ کو اور آپ کو دنیا میں کیا فائدہ ملتا ہے۔ سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ جو بندہ گناہوں سے بچتا ہے، جتنا بچتا ہے وہ دنیا میں اللہ کا اتنا ہی محبوب ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں اس بندے کی اہمیت اتنی زیادہ ہوتی ہے۔ یعنی یوں سمجھیے کہ آدمی گناہوں سے بچتا ہے تو اللہ سے قریب ہوتا ہے، گناہ سے جتنا دور جاتا ہے اللہ تعالیٰ سے نزدیک ہوتا جاتا ہے، اور گناہوں سے دوری اصل میں اللہ تعالیٰ سے قربت کا بڑا اہم باب ہے۔ اسی لیے بسا اوقات آپ اور میں ایک چیز محسوس کرتے ہیں، اور یہ بات اکثر و بیشتر لوگ سوال بھی کرتے ہیں، ہم نیکیاں تو خوب کرتے ہیں پھر بھی اللہ تعالیٰ کا وہ ڈر ہمارے دل میں پیدا نہیں ہوتا، ہم نیکیاں خوب کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت کا احساس دل میں پیدا نہیں ہوتا، سبب کیا ہے؟ ایک طرف ہم نیکیاں کرتے جاتے ہیں اور دوسری طرف سے برائیاں بھی کرتے رہتے ہیں۔ نیکیاں مجھ کو اور آپ کو قریب لے جانا چاہتی ہیں، میرے اور آپ کے گناہ مجھ کو اور آپ کو دور لے جاتے ہیں۔ یہی اصل میں ہماری اور آپ کی زندگی کی سچائی ہے، یہی میری اور آپ کی زندگی کی حقیقت ہے کہ ہم یا تو نیکیاں نہیں کرتے، یا پھر اگر نیکیاں کرتے بھی ہیں تو نیکیاں کرنے کے ساتھ گناہ بھی اتنے ہمارے ہوتے ہیں کہ ہماری نیکیاں جو ہمیں اللہ سے قریب کر سکتی ہیں، اللہ کا ڈر ہمارے دل میں پیدا کر سکتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے دلوں میں جگا سکتی ہیں، اللہ تعالیٰ سے قریب ہمیں کر سکتی ہیں، اس کے بجائے ہمیں اللہ تعالیٰ سے دور لے جاتی ہیں۔ اسی لیے اس بات کا ہم اور آپ خیال رکھیں کہ نیکیوں سے کرنے کے ساتھ ساتھ برائیوں سے بچنا بھی اپنے آپ میں ایک بہت ضروری امر ہے، بہت ضروری بات ہے، اور اگر ہم برائیوں سے بچیں گے تو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اس دنیا کے اندر ہم اللہ کے مقرب بندے، قریبی بندے بن کر اللہ تعالیٰ کی اس دنیا میں ہم جئیں گے۔ اب اس کے بعد اللہ کے قریبی ہم ہو گئے تو ہماری دنیا کے کتنے فائدے، آخرت کے کتنے فائدے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ رب جس کا ہو جائے،
رب جس کو اپنا لے، رب جس کو اپنا بنا لے، اس کے بعد اسے نہ دنیا کی فکر کرنے کی ضرورت ہے نہ آخرت کی فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ تو گناہوں سے بچنے کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوگا؟ یہ گناہ جو مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے دور لے جاتے ہیں، ہم وہ راستہ بند کر دیتے ہیں، پھر ہماری چھوٹی چھوٹی نیکی بھی بڑی قیمتی ہو جاتی ہے، ہماری چھوٹی چھوٹی نیکی بھی بڑی قیمتی ہو جاتی ہے، وہ اپنا اثر دکھاتی ہے۔ ورنہ ہماری نیکیوں کے ساتھ ہمارے گناہ اگر چلتے ہیں تو ہمارے گناہ اکثر ہماری نیکیوں کو بے اثر کر کے چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ سب سے پہلا فائدہ ہے اس دنیا کے اندر جس کا ہم اثر دیکھ سکتے ہیں، مشاہدہ کر سکتے ہیں کہ اگر ہم گناہوں سے بچیں گے اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے بن کر اس دنیا کے اندر ہم اور آپ جیئیں گے۔ دوسرا فائدہ گناہوں سے بچنے کا، یاد رکھیں گناہ اللہ تعالیٰ کے حق میں ہم کریں یا بندوں کے حق میں کریں، دونوں ہی گناہ ہماری اور آپ کی حیثیت بندوں کی نظر میں گرا دیتی ہیں۔ یعنی آپ یہ بات سمجھیں کہ ہمارے گناہ، جو بھی گناہ ہم کرتے ہیں، اگر بندوں سے متعلق ہیں، بندوں کا حق ادا نہیں کرتے، بندوں کو تکلیف دیتے، بندوں کو پریشان کرتے ہیں، بندے ہماری وجہ سے حیران ہیں کسی بھی وجہ سے، تو ظاہر بات ہے ہم بندوں سے دور ہو جائیں گے۔ وہ سامنے عزت سے سلام بھی کرے گا تو پیٹ پلٹنے کے ساتھ آدمی ضروری سمجھے گا کہ ایک گالی ضرور دے اسے۔ یہ ہمارا مشاہدہ ہے دنیا کے اندر، ہم دیکھتے ہیں کتنے ایسے لوگ ہیں کہ لوگ مجبوراً سامنے عزت کر بھی لیتے ہیں لیکن پیٹ پیچھے گالی دیتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے اپنے جو ان کے حق میں گناہ ہیں، انہوں نے ہمارے اپنا جو مقام ان کے دلوں میں تھا اس کو گھٹا دیا ہے۔ میرے اور آپ کا گناہوں سے بچنا، میرا اور آپ کا احترام، مقام، محبت، عزت، رتبہ، لوگوں کے دلوں کی نظروں میں احترام، یہ سب چیزیں باقی رکھتا ہے، اور میرے اور آپ کے گناہ، چاہے ہم بندوں کے حق میں گناہ کریں یا اللہ تعالیٰ کے حق میں حق تلفی کریں، دونوں ہی صورتوں میں ہم اپنی حیثیت بندوں کی نظر میں گواہ بیٹھتے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں ایک عام قاعدہ ہے، نیک لوگوں سے، چاہے اس آدمی کی نیکی ہم تک پہنچے نہیں، بے اختیار دل محبت کرنے کو چاہتا ہے، اور برے آدمی سے، حالانکہ اس نے کبھی ہمارا کچھ بگاڑا نہیں، پھر بھی دل کرتا ہے اس سے نفرت کرنے کی۔ ایک طبیعی طور پر اندر سے ایک آواز آتی ہے، آپ محسوس کر کے دیکھیں، سماج میں جو لوگ اچھے لوگ ہیں آپ جب ان کا تذکرہ سنتے ہیں تو عجیب دل کے اندر ایک کشش محسوس کرتے ہیں کہ دل ان کی طرف کھینچا جاتا ہے، دل ان کی طرف مائل ہوتا ہے۔ اور ایسے جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کا فائدہ کیا ہوتا ہے پتا ہے؟ چھوٹی سی مصیبت بھی اس بندے پہ آتی ہے تو سارے لوگ محسوس کرتے ہیں کہ نہیں بھائی، ہمیں اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اس کی مدد کرنی چاہیے، اس کے کام آنے چاہیے۔ لیکن وہی آدمی اگر برا ہوگا تو کیا ہوگا؟ میرا تو کبھی کسی کو بگاڑا نہیں اس نے، لیکن پھر بھی اگر میں جانتا ہوں کہ یہ آدمی برا ہے، لوگوں کو تکلیف دیتا ہے، دل کے اندر آدمی کے اس کے لیے کوئی جذبہ نہیں جاگتا، بلکہ ایک نفرت کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ بلکہ جب وہ پریشانی میں مبتلا ہو تو آدمی بجائے ہمدردی جتلانے کے یاد کرتا ہے، کہتا ہے اچھا ہوا اس نے فلاں کو ستایا تھا، آج اللہ نے اسے دکھایا، اچھا ہوا اس نے فلاں کے ساتھ ایسا کیا تھا۔ آپ یہ چیز روزمرہ کی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں کہ بندہ اگر بندوں کی حق تلفی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ دلوں سے، لوگوں کے دلوں سے اسے اتار دیتا ہے، لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے جگہ باقی نہیں رہتی۔ وہی بندہ بندوں کے حق میں کام آتا ہے تب اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے احترام جگاتا ہے اور ساری دنیا کو اس کا اپنا بنا کے چھوڑتا ہے۔ اور یہی حق تلفی اگر اللہ کے حق میں بھی کرتا ہے بندہ تو یہ بھی معاملہ ہے۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل سے یہ کہا کہ جب اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں، کس سے کرتے ہیں؟ جو فرما بردار ہوتا ہے، تو جبرائیل سے کہتے ہیں جبرائیل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تم بھی محبت کرو۔ حضرت جبرائیل محبت کرتے ہیں، حضرت جبرائیل کے بعد آسمان کے فرشتے محبت کرتے ہیں، پھر اس کے بعد پوری روئے زمین میں، پوری دنیا کے اندر اس بندے کی محبت عام کر دی جاتی ہے۔ اس کے بالکل برعکس اگر ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی حق تلفی ہوئی، اللہ تعالیٰ کے حقوق میں ادائیگی میں کمی ہوئی، تو پھر اس کا اثر یہ ہوگا کہ بندوں کے دلوں سے بھی وہ لوگ اتر جاتے ہیں۔ یہ دوسرا بڑا فائدہ ہے گناہوں سے بچنے کا کہ ہمارا اور آپ کا جو مقام، جو احترام، جو عزت، جو رتبہ اور جو حیثیت اللہ تعالیٰ نے دنیا میں دی ہے، وہ حقیقت میں لوگوں کے دلوں کے اندر باقی رہتی ہے۔ برے لوگوں کے ذل میں نہیں، لیکن انصاف پسند دل کم از کم آپ کا احترام کریں گے۔ یہ بات آپ یاد رکھیں، گناہوں سے بچنے کا دنیاوی فائدہ یہ بھی ہے کہ ہمارا اور آپ کا مقام دنیا والوں کی نظر میں باقی رہتا ہے۔
گناہوں سے بچنے کا ایک تیسرا فائدہ بھی ہے، اور وہ تیسرا فائدہ بڑا اہم ہے، اسے سمجھیے۔ دیکھیے، اصل میں ہمارا اپنا گناہوں سے بچنا ہماری اور آپ کی نیکیوں کی حفاظت اور نیکیوں میں زیادتی کا سبب ہے۔ گناہ سے اگر ہم بچتے ہیں تو ہمارا یہ اپنے گناہوں سے بچنا، یہ ہماری نیکیوں میں اضافہ کرنا ہے اور ساتھ میں نیکیوں کی حفاظت کرنا ہے۔ وہ کیسے، میں آپ کو اس کی جو ذرا تفصیل کر کے بتاتا ہوں۔ دیکھیے، ہم اور آپ جب گناہ کرتے ہیں تو ہمارا وقت اللہ کی نافرمانی میں لگ رہا ہے، ہماری اپنی طاقت اللہ کی نافرمانی میں لگ رہی ہے، ہمارا اپنا پیسہ، اگر گناہ ایسا ہے جس کا پیسے سے بھی تعلق ہے تو ہمارا اپنا پیسہ بھی لگ رہا ہے، ہماری اپنی قابلیتیں، صلاحیتیں سب اس کے لیے لگ رہی ہیں۔ اگر آدمی گناہوں سے بچ جاتا ہے تو یہ ساری چیزیں محفوظ رہتی ہیں۔ اب جب آدمی غلط راہ میں ان کا استعمال نہیں کر رہا ہے، اپنے وقت کا، اپنی طاقت کا، اپنی صلاحیت کا، اپنے پیسے کا اگر غلطی میں استعمال نہیں کر رہا ہے تو آدمی الٹیمیٹلی کس میں جا کے استعمال کرے گا؟ اسی چیز کو اچھائی میں استعمال کرے گا نا۔ بچا اچھا کے رکھنے کی بات نہیں، آپ کے پاس وقت ہے، اگر آپ اس میں برائی نہیں کریں گے تو انشاءاللہ بہت ساری نیکیاں کرنے لگیں گے۔ گناہوں سے بچنے کا یہ فائدہ ہے کہ ہمارا گناہوں سے بچنا نہ صرف یہ کہ گناہ سے بچنا ہے، بلکہ اس کے بجائے وہ ساری صلاحیتیں، وقت وغیرہ ہم نیکیوں میں استعمال کرنے والے بن جائیں گے۔ اور دوسرا پہلو یہ بھی اس کے اندر نیکیوں کا فائدہ اس حیثیت سے بھی ہوتا ہے کہ ہمارے گناہوں میں سے بہت سارے گناہ ایسے گناہ ہوتے ہیں جو یا تو ہماری نیکیوں کو پوری طریقے سے برباد کر دیتے ہیں یا آدھا ادھورا ہی صحیح لیکن نقصان پہنچاتے ہیں ہماری نیکیوں کو۔ یعنی ہمارے گناہ ہماری نیکیوں کو برباد کر دیتے ہیں۔ کل ہم نے آپ کے سامنے بات ذکر کی، ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں۔ وہیں اسلامی شریعت نے یہ بھی بتایا ہے کہ بعض گناہ ایسے ہیں کہ وہ گناہ انسان کے اعمال نیکیوں کو بھی برباد کر دیتے ہیں، جیسے شرک ہے، کفر ہے، ایسے گناہ ہیں کہ ان کی وجہ سے آپ کے جو ہے پورے کے پورے اعمال برباد ہو سکتے ہیں۔ آپ اگر گناہ سے بچیں گے اپنی نیکیوں کی حفاظت کر لیں گے۔ اور بہت سارے گناہ تو ایسے ہیں کہ نیکی کو پوری طریقے سے برباد بھی نہ کریں تو کم از کم اس نیکی کا جو اجر ہوتا ہے اسے گھٹا دیں گے یا اس کا ادھورا نقصان کریں گے۔ یہ گناہوں کے اندر یہ بات ہے۔ گناہوں سے بچنے کا فائدہ کیا ہوگا؟ ہم جو نیکیاں کرتے ہیں ان نیکیوں کی ہم حفاظت کر لے جاتے ہیں۔ اسی سلسلے میں آپ نے وہ حدیث سنی ہے کہ میری امت کا مفلس کون؟ صحابہ سے اللہ کے نبی نے پوچھا، اتدرون من المفلس، کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا، اللہ کے نبی، ہم تو مفلس اس کو سمجھتے ہیں جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہے جو نماز لے کر آئے گا، جو صدقہ و خیرات لے کر آئے گا، جو عبادتیں لے کر اللہ کے پاس آئے گا، پھر بھی وہ مفلس ہوگا۔ کیوں؟ اللہ کے نبی نے کہا، آئے گا اس حال میں کہ نیکیاں لے کر آیا ہے لیکن آیا تو کسی کو گالی دے کر آیا، کسی پہ ظلم کر کے آیا، کسی کی حق تلفی کر کے آیا، کسی کو ستا، جو بھی انسانوں کے حق میں غلطیاں کر سکتا تھا کر کے آیا۔ تفصیل آپ جانتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ ابتدا میں ہوگا یہ کہ ہر مظلوم کو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیاں اٹھا اٹھا کر دیتے جائیں گے، اور نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو پھر اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے، یہ جو مظلوم لوگ ہیں، ان مظلوم لوگوں کے گناہ اٹھا کر اس کے سر پہ ڈالیں گے۔ تو وہ آدمی جو نیکیاں لے کر آیا تھا، انجام کار یہ ہوگا کہ اپنے اور دوسروں کے گناہ لے کر جہنم رسید ہو جائے گا۔ معلوم کیا ہوا؟ گناہوں سے بچو، لوگوں کے ساتھ غلطیاں کرنے، غلط معاملات کرنے سے بچو۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمہاری اپنی یہ غلط کاریاں تمہاری اپنی نیکیوں کو بھی لوئے ڈوبیں گی۔ معلوم کیا ہوا؟ گناہوں سے بچنے کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ بھی ہے کہ اس سے ہمیں نیکیاں زیادہ کرنے کا بھی موقع ملتا ہے، اور اس سے ہمیں اور آپ کو اپنی نیکیوں کی حفاظت کرنے کا بھی موقع ملتا ہے۔ کیا فائدہ میرے بھائیو؟ بڑی بڑی نیکیاں، لمبی لمبی نیکیاں، بے شمار نیکیاں، پہاڑوں جیسی نیکیاں، ڈھیروں نیکیاں لے کر ہم اور آپ پہنچے، لیکن ایسے گناہ کر کے جائیں، ایسی برائیاں کر کے جائیں، ایسی جو ہے غلطیاں کر کے جائیں جو کل میرا اور آپ کا بیڑا غرق کر دیں، یہ تو دوہرا نقصان ہوا نا، یہ تو دوہرا نقصان ہوا نا۔ نہ دنیا اپنی ہوئی، دنیا والے بھی نفرت کرتے تھے، اور آخرت بھی ہماری برباد ہوئی۔ اس سے زیادہ تباہی اور برائی کیا ہو سکتی ہے؟ معلوم یہ ہوا کہ گناہوں سے بچنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ نیکیوں میں ہم زیادتی کر سکتے ہیں، نیکیاں بڑھا سکتے ہیں، اور دوسرے نمبر پر نیکیوں کی حفاظت بھی ہم اور آپ کر سکتے ہیں۔ گناہوں سے بچنے کا ایک فائدہ اس دنیا کے اندر ہم اور آپ کو یہ بھی ملتا ہے، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ایک نظام اور سسٹم بنا کے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا
کہ میرا اپنے انصاف کا ایک اصول یہ بھی ہے کہ ایک بندہ نیکی کرتا ہے تو میں دوسری نیکی اس کے لیے آسان کرتا ہوں، اور میرا انصاف یہ بھی ہے کہ بندہ اگر ایک گناہ کرتا ہے تو دوسرے گناہ کی طرف میں اسے ڈھکیلتا ہوں، یہ اللہ کی طرف سے انصاف ہے۔ وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، تمہارا رب کسی بندے پہ ظلم نہیں کرتا ہے، تم نیکیاں کرو گے اس نیکی کی برکت سے دوسری نیکی آسان کی جائے گی، اور اگر تم گناہ کرو گے اس نیکی اس گناہ کی نحوست اور اس گناہ کی سزا یوں بھی ملے گی کہ اگلا گناہ تمہارے لیے آسان کیا جائے گا، گناہوں میں کے لیے تمہارے لیے راستے کھول دیے جائیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ، لوگوں تم جھوٹ بولنے سے بچو، فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، اس لیے کہ جھوٹ جو ہے وہ تمہیں فسق و فجور کے کاموں کی طرف لے جائے گا، بے دینی کے کاموں کی طرف لے کر جائے گا۔ جھوٹ گناہ ہے، جھوٹ اللہ کے پاس سزا دلانے والا ہے، لیکن جھوٹ کا دنیا میں یہ نقصان ہے کہ یہ جھوٹ تمہیں اگلے کسی گناہ تک لے کر جائے گا، تمہیں دوسرے گناہ کرنے پر ابھارے گا۔ اس دنیا کے اندر یہ اللہ تعالیٰ کا انصاف ہے، یہ ظلم نہیں ہے، رب کبھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا۔ اللہ نے کہا وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، آپ کا رب بندوں پہ ظلم کرنے والا کبھی نہیں، یہ اس کا عین انصاف ہے، تم نیکی کرو گے اگلی نیکی کرنے کا موقع دے گا، تم گناہ کرو گے اللہ تعالیٰ دوسرے گناہ کی طرف ڈھکے لے گا تم کو، تمہاری یہ اللہ تعالیٰ کا انصاف ہے، اس دنیا کا اصول ہے، اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بتا دیا۔ معلوم کیا ہوا، گناہوں سے بچنے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ پہلے گناہ سے بچنا میرے اور آپ کے لیے ہمیشہ آسان ہوتا ہے، دوسرے گناہ سے بچنا مشکل ہوتا ہے۔ یاد رکھنا زندگی میں یہ اصول، ہمیشہ یاد رکھنا زندگی میں، ہمیشہ یاد رکھنا، ہمیشہ پہلا گناہ جو ہوتا ہے اس سے بچنا انسان کے لیے آسان ہوتا ہے، دوسرا گناہ اور مشکل ہوتا ہے اس سے بچنا، تیسرے گناہ سے بچنا اور مشکل ہوتا ہے۔ اسے ہم موٹی زبان میں کہتے ہیں ایک جھوٹ بول کو سچ کرنے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ پہلی بار سچ بول لو مشکل ہے، لیکن ایک مرتبہ سچ بول لو وہ آسان ہے، لیکن اگلی مرتبہ سچ بولنا چاہو گے مشکل ہو جائے گا۔ ہمیشہ یاد رکھو پہلا گناہ زندگی کے اندر پہلی مرتبہ ہو رہا ہے وہ ذرا مشکل ہوتا ہے، اس سے بچنا آسان ہوتا ہے، لیکن اگر اس سے بچا نہیں تو دوسرا گناہ اور مشکل ہوتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پہلے گناہ میں صرف آپ کے اپنے نفس کی خواہش ہوتی ہے، آپ کے اپنے نفس کا لالچ ہوتا ہے، تو اور اللہ تعالیٰ نے چھوٹ دی ہے تو اللہ کی چھوٹ سے آپ کا نفس فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن اگر دوسرا گناہ کی طرف جاؤ گے تب آپ کے نفس کی خواہش بھی ہے اور اللہ کی طرف سے مسلط کردہ سزا بھی ہے، اور یہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے کردہ فیصلے سے بچنا ناممکن ہے۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھنا گناہوں سے بچنے کا اس دنیا میں دوسرا بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ میری اور آپ کی زندگی میں اگلے گناہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ اور آپ بتاؤ، دروازہ ہم اپنی مرضی سے کھول کر گناہ کریں اور دوسرے نمبر پہ دروازہ کھلا رہے، دو گناہ میں کون سا گناہ کرنے میں آسان ہوگا اور بچنے میں مشکل ہوگا؟ بند دروازے کو کھول کر گناہ کرنا، یہ اس سے بچنا آسان ہے اور کرنا مشکل ہے، لیکن کھلا دروازہ ہے گناہ کا، اس سے بچنا زیادہ مشکل ہے اور یہ کرنا زیادہ آسان ہو جاتا ہے۔ اسی لیے دوسرا گناہ جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ اس سے بچنا مشکل ہوتا ہے اور دوسرا گناہ ہمیشہ آسان ہوتا ہے۔ لوگ ہمیشہ کہتے ہیں، قتل کرنے والا بھی، لوگ کہتے ہیں پہلا جب قتل کرتا ہے کہتے ہیں اس کی رات کی نیند اڑ جاتی ہے، وہ کیسا ہی ظالم جابر ہو، پہلی مرتبہ قتل کرنے والا ہمیشہ جو ہے بہت بے چین رہتا ہے، لیکن وہی دوسری مرتبہ قتل کرتا ہے تو پھر اس کے دل میں اتنی جو ہے بے چینی نہیں ہوتی، اور وہی اگر تیسرا چوتھا کرے تو پھر انسان اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے جیسے اس نے کچھ کیا ہی نہیں، اس کو پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ دنیا کا بہت اہم اصول ہے، یاد رکھنا گناہوں سے بچنے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگلا گناہ جس سے رکنا مشکل ہوتا ہے آپ پہلے مرحلے میں بچ جائیں تو وہ آپ کے لیے زیادہ آسان ہو جاتا ہے۔ یہ چوتھا بڑا فائدہ ہے گناہوں سے بچنے کا اس دنیا کے اندر۔ اور پانچواں فائدہ جس پر میں اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہوں گا، یقین مانے جیسے میں نے نیکیوں کے بارے میں کہا، یہ خود بھی اندازہ لگانا کہ گناہ سے بچنے سے دنیا میں کیا کیا فائدے ملتے ہیں یہ آسان نہیں ہے۔ میں نے بطور نمونہ صرف چند چیزیں منتخب کی ہیں، اور اسی سلسلے کی آخری بات آپ کے سامنے ذکر کر دوں کہ گناہ سے بچنے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی سمجھتا ہے کہ گناہ کرنے میں مزہ ہے۔ نہیں، یاد رکھنا گناہ سے بچنے میں زیادہ مزہ ہے۔ آدمی سمجھتا ہے کہ گناہ کرنے میں دنیا ہے، دنیا کے کا سکون عائش آرام ہے، لذتیں۔ نہیں، یاد رکھنا گناہ سے بچنے کے اندر زیادہ عائش و آرام ہے،
قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے حمد و صلات کے بعد پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، جو آدمی میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے. ہم اور آپ کو حکم رہے کہ اللہ تواقیم الصلاة لذکری، نماز قائم کرو میری ذکر کے لیے، میری یاد کے لیے. اگر کوئی آدمی اللہ کے ذکر سے اعراض کرتا ہے، اللہ نے کہا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، ایسے بندے کے لیے بڑی تنگی کی زندگی ہے. بھائیو، ایک کافر یہی سوچتا ہے کہ میں ساری چیزیں بھول کر دنیا کے عیش و آرام کو اپنے اور اپنے گھر بار کے لیے کما لوں، کسی پہ ظلم کروں، حرام کماؤں، ناجائز کماؤں، یا پھر یہ کہ جو ہے میں دنیا کے ہر مال کو لانے کی کوشش کروں. سب یہ جو انسان کی سوچ ہے، کافروں والی سوچ ہے، مشرکوں والی سوچ ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ بات سمجھائی ہے کہ یاد رکھنا، اس سے عیش و آرام نہیں، زندگی کا مزہ نہیں، زندگی کی لذتیں نہیں، حقیقی سکون، آرام، اطمینان، عیش اور دنیا کا مزہ جو ملتا ہے، اس آدمی کو ملتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کی پابندی کرتا ہے اور گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے. آپ اور میں اگر اللہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ کی طے کردہ جو گناہ ہیں ان سے اگر نہیں بچیں گے، یہ گناہ خود ہماری زندگی میں نحوست لائیں گے، یہ گناہ خود بے برکتی لائیں گے، یہ گناہ خود میری اور آپ کی زندگی میں بے اطمینانی لائیں گے، یہ گناہ خود میرے اور آپ کے دل کا روگ بن جائیں گے، یہ گناہ خود میری اور آپ کی زندگی میں اندھیرا لائیں گے. چمکتے دمکتے جو مجلسوں میں ہوں گے، لیکن دل کے اندھیرے اتنے زیادہ ہوں گے کہ آدمی خود اپنے اندر جھانکے تو گھبرا جائے. میرے اور آپ کے گناہ اس دنیا کا حقیقی معنوں میں آرام، سکون، چین ہم سے اور آپ سے چھین لیں گے. آپ ایک بات یاد رکھو، بہت سارے لوگ جو گناہ کی زندگی جیتے ہیں، گناہ کی دنیا میں جیتے ہیں، آپ ان کو بظاہر دیکھتے ہوں گے بڑی شان و شوکت والی زندگی ہے، اچھی اچھی کار میں گھومتے، اچھے بنگلے میں رہتے ہیں، بڑے زرق برق لباس ہیں، بڑی جو ہے زندگی مثالی نظر آتی ہے. لیکن قریب جا کر، یا لوگ جنہوں نے قریب سے دیکھا ہے، اسے معلوم کر کے دیکھنا ان کی زندگی کے اندر کتنا زیادہ اندھیرا ہے، وہ اندر سے کتنے پریشان ہیں، وہ اندر سے خود کو کتنا غیر محفوظ محسوس کرتے ہیں. گناہوں سے بچنے کا ایک بڑا فائدہ کیا ہوگا؟ زندگی کی اس کھوکھلی خوشی کے بجائے زندگی کی حقیقی خوشی ملے گی، زندگی کا حقیقی سکون ملے گا، اور زندگی کا حقیقی اطمینان مجھ کو اور آپ کو ملے گا. حاضرین گرامی، میں نے جیسے آپ کے سامنے کہا، حقیقت یہ ہے کہ گناہوں سے بچنے میں بھی دنیا کا خیر ہی خیر ہے اور آخرت کی بھلائی ہی بھلائی ہے. بطور نمونہ یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، ورنہ ایک مسلمان کا ایمان اس پر ہونا چاہیے اور ہونا بھی یقیناً ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جس چیز سے منع کرتے ہیں وہ ہمارے بھلے کے لیے ہی منع کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ جس چیز سے بھی روکتے ہیں اس میں میری اور آپ کی دنیا کی بھلائی ہے، میری اور آپ کی آخرت کی بھلائی ہے. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان باتوں کا یقین میرے اور آپ کے دل کے اندر پیدا فرمائے اور گناہوں سے دوری اختیار کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.